السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اسناف ادب میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک شعری صنف ادب مرثیہ مرثیہ کی اقسام اور مرثیہ کی حید پر بات کریں گے مرسیہ عربی زبان کے لفظ رسا سے نکلا ہے جس کے معنی رونا یا پھر ماتم کرنے کے ہیں مرثیہ کی صنف عربی سے فارسی اور پھر فارسی سے اردو میں وارد ہوئی ہے اگر مرثیہ کی تعریف کی جائے تو مرثیہ اس نظم کو کہا جاتا ہے جس میں مرنے والے کے اوصاف بیان کیے جائیں اور اس کی موت پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا جائے مختصراً ہم یہ کہہ سکتے ہیں مرنے والے کو رونا اور اس کی خوبیاں بیان کرنا مرثیہ کہلاتا ہے اردو اور فارسی میں مرثیے کی صنف زیادہ تر اہل بیت یا واقعۂ کربلا کے لیے مخصوص ہے اس کے علاوہ بھی بہت سی عظیم شخصیات کے مرثیے لکھے گئے ہیں مرثیہ کی اقسام مرثیہ کی تین اقسام ہیں رسمی مرثیہ شخصی مرثیہ مذہبی یا کربلائی مرثیہ رسمی مرثیہ یہ ایسا مرثیہ ہوتا ہے جو کسی شخص خصوصاً کسی قومی رہنما کی وفات پر اظہار رنج و غم کے لیے کہا جاتا ہے ایسے مرثیوں کو رسمی مرثیے اس لیے کہا جاتا ہے کہ ان میں کارفرما عقیدت اور رنج و غم کی نوعیت ذاتی کے بجائے اجتماعی ہوتی ہے ان مرثیوں کی مثال میں ہر سال اقبال اور قائد اعظم کے دن مناتے ہوئے ان کے متعلق کہی جانے والی نظمیں شامل ہیں شخصی مرثیہ یہ ایسا مرثیہ ہوتا ہے جو کسی ایسی عزیز ہستی کی وفات پر لکھا جائے جس سے شاعر کو کسی قسم کی ذاتی یا خاندانی نسبت ہو والدین عزیزوں دوستوں بزرگوں اور اساتذہ کی وفات پر مختلف شعراء کے لکھے ہوئے مرثیے اسی ذیل میں آتے ہیں مثال کے طور پر علامہ اقبال کے لکھے گئے مرثیے والدہ مرحومہ کی یاد میں جو انہوں نے اپنی والدہ کی وفات پر لکھا اور اسی طرح داغ جو انہوں نے اپنے استاد داغ دہلوی کی وفات پر لکھا اس کے علاوہ مسعود مرحوم کا مرثیہ علامہ اقبال جو انہوں نے علامہ اقبال پر لکھا ہے شخصی مرثیے کی مثالیں ہیں مذہبی یا کربلائی مرثیہ یہ ایسا مرثیہ ہے جس میں دینی و مذہبی رہنماؤں بالخصوص حضرت امام حسین اور دیگر شہداء کربلا کا بیان ہوتا ہے اس قسم کے مرثیے میں مذہبی شخصیت کے سیرت و کردار کی پاکیزگی اصول پرستی شجاعت و بہادری استقامت و استقلال باطل کے مقابلے میں حق کی پاسداری اور راہ حق میں شہادت جیسے اوصاف غم و اندوخ کے ساتھ دردناک لہجے میں بیان کیا جائیں میر انیس اور مرزا سلامت علی دبیر کے مرثیے اسی قسم سے تعلق رکھتے ہیں یاد رہے اردو میں مذہبی یا کربلائی مرثیے اس کثرت سے لکھے گئے ہیں کہ اب مرثیے سے عام طور پر کربلائی مرثیے ہی مراد لیے جاتے ہیں مرثیے کے حت اگر ہم مرثیے کے حت پر بات کریں تو ابتدا میں مرثیے کے لیے کوئی خاص قیت مقرر نہیں تھی شاعر کبھی غزل کے پیرائے میں اظہار غم کرتے تھے تو کبھی متفر کشار کی صورت میں اپنے غمناک جذبات کو لفظوں کا پیکر دیتے تھے ابتدائی مرثیے مسلس، مربع مسدس اور محمد ہر شکل میں لکھے جاتے رہے مگر بعد میں مرثیے کے لیے مسدس کے حت رائج ہو گئی مرثیہ کو مسدس کی حیت میں لکھنا مرزا رفیع سودا کی اختراع ہے سب سے پہلے انہوں نے ہی مصدس کی حیت میں مرثیے کہے مسدس کی موزونیت کے باعث باقی تمام حیتیں متروک ہو گئیں میر انیس اور مرزا سلامت علی دبیر نے بھی اپنی اپنی طبع بلند کے کمالات مسدس ہی کی حیت میں دکھائے جس سے یوں محسوس ہونے لگا جیسے مرثیہ اور مصدس لازم و ملزوم ہیں البتہ بعض جدید مرثیے مصنوی اور آزاد نظم کے حیرت میں بھی لکھے گئے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں ہم مرثیے کی اجائے ترکیبی پر بات کریں گے آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء اور تجاویز سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے